इस वीडियो को दिल थाम कर देखिएगा। करबला हो गई तैयार, खुदा खैर करे। अजरुकुम अलल्लाह कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मोमिनीन कराम, लहरा दिया गया स्याह परचम मौला के हरम में। अजरुकुम अलल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वाजिल फरजहुम व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, मैं हूँ आपका खादिम, आपका भाई ज़वार अली हसन करबलाई। मोमिनीन कराम, जैसा कि आज आपको मालूम है कि आज रात मुहर्रम का चाँद जो है वो नज़र आ जाना है और मैं इस टाइम बगदाद में मौजूद हूँ और इंशाअल्लाह आज आपको इस वीडियो में दिखाया जाएगा कि बगदाद से जो लोग सफ़र करके करबला जाते हैं और अलम कुशाई किस तरह देखते हैं और हरम में मौला हुसैन बादशाह का जो है वो परचम किस तरह लहराया जाता है करबला के अंदर। इंशाअल्लाह वीडियो को आखिर तक देखिएगा और तमाम मोमिनीन तक शेयर कीजिएगा और इंशाअल्लाह इस वीडियो में आपको हरम के तमाम मनाज़िर जो हैं वो दिखाए जाएंगे और इंशाअल्लाह इब्तिदा होने जा रही है मुहर्रम की। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और तमाम मोमिनीन तक शेयर कीजिएगा। जो गुस्से में है मिल के शरीक हुइएगा मेरे साथ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मैं हूँ आपका खादिम, आपका भाई ज़वार अली हसन करबलाई। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वाजिल फरजहुम व आले मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, हमारा सफ़र इश्क शुरू हो चुका है और हम अपने सफ़र इश्क की जानिब जो हैं वो रवां हो चुके हैं और निकल पड़े हैं सफ़र इश्क करबला के लिए। मुहर्रम का चाँद हमें हुसैन का पैगाम लेकर आ गया है। यकम मुहर्रम है, दिलों में फिर करबला की प्यास जाग उठी है। मुहर्रम का आगाज़ होते ही आँखों में करबला के मनाज़र उतर आए हैं। यकम मुहर्रम गमे हुसैन के महीने की पहली सदा आई है। काफ़िले इश्क रवाना है, मंजिल फ़कत करबला है। मोमिनीन कराम में हम पहुँच चुके हैं करबला मोहल्ला में और आपको दिखाते हैं कि करोड़ों की तादाद में, कसीर तादाद में ज़ायरीन जो हैं वो बैनुल हरमैन में जमा हो गए हैं और किस तरह सैयदुश शुहदा और मज़लूम इमाम हुसैन और मज़लूम बाबुल हवाइज मौला गाज़ी अब्बास को जो है वो पुरसा दिया गया है। इस वीडियो में आपको मुकम्मल दिखाया जाएगा। ये मुहर्रम है, हर आँख अश्कबार है और हर दिल सोगवार है। करबला की तरफ बढ़ते हुए कदम इश्क़ हुसैन की पहचान है। मोमिनीन कराम, ये बैनुल हरमैन के मनाजिर हैं जहाँ पे आप देख सकते हैं कि हज़ारों क्या लाखों क्या कसीर तादाद में जो है वो मोमिनीन इस टाइम बैनुल हरमैन में जमा हो चुके हैं। मोमिनीन कराम, इंशाअल्लाह आप इसी वीडियो में देखेंगे कि जब स्याह परचम ने ऐलान कर दिया गमे हुसैन का मौसम हो चुका है तो हर आँख जो है वो अश्कबार हो गई और आंसुओं में डूब गई। जैसे ही स्याह परचम बुलंद हुआ तो दिलों में करबला की याद ताज़ा हो गई। मौला के हरम पर स्याह परचम लहराया गया तो हर तरफ एक ही सदा आ रही थी, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। इंशाअल्लाह आप इस वीडियो को देखिएगा और ये आप यकीन जानिएगा कि अपने आप को थोड़ी देर के लिए इसी जगह पे खड़े हो के जो है वो महसूस कीजिएगा कि आप इसी मकाम पे खड़े हैं और अपने मौला के सामने जो है वो यही सदा लगा रहे हैं कि मेरे मौला मैं हाज़िर हूँ। अगर मैं करबला होता तो मेरे मौला आप पे अपना सब कुछ कुर्बान कर देता। इंशाअल्लाह आपको इस वीडियो में जो है वो मुकम्मल मैं अभी दिखाऊंगा कि किस तरह मौला गाज़ी अब्बास के हरम में परचम कुशाई की गई और लाखों की तादाद में ज़ायरीन जमा होकर जो है वो मौला को पुरसा दिया और गिरिया औजारी की। ये वो मनाजिर हैं जो हर मोमिन की दिल की हसरत है कि इसी जगह पर खड़े हो के अपने मौला को पुरसा दे और इसी जगह पर खड़े हो के यही सदाएं लगाए कि मेरे मौला अगर हम करबला होते तो अब पर एक जान ही क्या आप पर हज़ारों लाखों अपनी जानें कुर्बान कर देते, अपने वालिदैन आप पर कुर्बान कर
देते, अपनी औलाद आप पे कुर्बान कर देते। इंशाअल्लाह अभी थोड़ी देर बाद मौला अब्बास के हरम में परचम कुशाई की जाएगी। और इस दफ़ा जो परचम कुशाई हुई है मोमिन कराम, आप यकीन जानिएगा कि इससे पहले ऐसी परचम कुशाई मैंने आज तक नहीं देखी। इंशाअल्लाह वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और इसमें वीडियो में मुकम्मल परचम कुशाई के मनाज़िर आपको दिखाए जाएंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। هذه الصيحات جددوا العهد أيها الأحبة، أيها الحسينيون الغيارى، هذا إمامكم أمامكم وهذا قمره وفتى علي أمامكم. يا حسين لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. وكما جرى التقرير السنوي في مراسم تقدير الراية في المواسم الماضية أن تهدى الراية من محافظة عزيزة من محافظاتنا العراقية الأصيلة، وفي هذه المراسم تهدى الراية الشريفة من محافظة ارتبطت بمدرسة أهل البيت عليهم السلام وبثقافة عاشوراء تاريخا وجدانا وفكرا، وكانت عنوانا بارزا من عناوين الولاء من المدينة التي أنجبت صناديد العقيدة الثابتين، من جارية بن قدامة السعدي إلى الهفهاف بن المهند الراسبي، من ثغر العراق الباسم، من محافظة البصرة الفيحاء. تهدى الراية هذا العام يقوم بتسليمها إلى مقام المتولي الشرعي للعتبة العباسية المقدسة مسؤول ممثلية المواكب الحسينية بالبصرة منذر حميد النزال. أنتم الحسينيون الغيارى، أنتم من كتبتم الذل لذلك النظام الطاغوتي بتلك الصيحات التي كنتم تطلقونها في المسير إلى كربلاء: لو قطعوا أرجلنا واليدين نأتيك زحفا سيدي يا حسين. لك راية وهم لهم رايات، ولك الخلود وكلهم أموات. جد لي جبينا واحدا مذ كورت بترابه تتوضأ الهامات، واكتب حسينا ليس ثمة أحرف أصداؤها العبرات والآهات. حسين لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. والآن يتقدم آمر حرس الشرف النقيب مهدي جاسم الحيدري لطاعة حرس شرف دكتور سماحة المتولي الشرعي للعتبة العباسية المقدسة السيد أحمد الصافي دام عزه، نستأذن سماحتكم للبدء بمراسم استبدال راية سيدي ومولاي
الضيغم المغوار وقائد الجيش الإلهي أبا الفضل العباس سلام الله عليه، حامل لواء الإمام الحسين سلام الله عليه، وقائد جيشه الراية الحمراء بالراية السوداء، راية الحزن والأسى والفداء. سيدي راية التضحية من أبي الفضل العباس الفاني في حب أخيه الإمام. وكما لبى أبو الفضل العباس نداء إمامه المعظم فلنلبي معه لبيك يا عباس، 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 لبيك يا عباس. راية شامخة رفعها أبو الفضل العباس بكربلاء، كم زلزلت من الأعداء صفوفا وصفوفا، وما دامت مرتفعة فلن يصل أحد من المروانيين والأمويين إلى حمى زينب وفخر المخدرات من بني هاشم. هذه صيحاتكم ارفعوها. سماحة السيد أحمد الصافي رحمه الله عزكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى جميع زوار الإمام الحسين عليه السلام الوافدين إلى مدينة كربلاء المقدسة. نلتمس من سماحتكم التفضل بالاستئذان بإنزال الراية الحمراء من فوق قبة المولى أبي الفضل العباس عليه السلام، واستبدالها بالراية السوداء راية الحزن والأسى. الراية السوداء من هذه القبة المباركة إيذانا بحلول شهر أحزان محمد وآل محمد، شهر محرم الحرام 1448. على بركة الله. عليكم السلام. لبيك يا عباس، لبيك يا عباس، لبيك يا عباس، لبيك يا عباس. Hey!
من حرس الشرف والجوق الموسيقي. وكما ترون أيها الأحبة أيها الغيارى، قد ارتفعت لأبي الفضل عباس راية، لكنها ليست حمراء، هي راية سوداء. وكما ترون هذا المجسم الذي يشير إلى نهر الفرات، لا أعرف، فلأستأذن من سادتنا ومن مشايخنا ومنكم، وهي نفثة مصدور تدور عندكم أيضا. وهذا إمامنا الحسين يا ابن رسول الله، يا حبيبنا، يا سيدنا، يا قرة عيوننا. قد أخبرتنا الروايات الشريفة عن أهل بيتك الكرام أنك كنت رابط الجأش، وما شوهد مكثور قط أربط جأشا منك. ولكن هنالك روايات قد وردت عن أهل البيت عليهم السلام لمشاهد دامية. تارة تقول أنك وقفت عند ولدك الأكبر الذي قطعوه بالسيوف إربا إربا، وتلقي بنفسك عليه وتقول بني على الدنيا بعدك العفا. وتارة تقف عند ابن أخيك القاسم وتقول والله هذا يوم كثر واتره وقل ناصره. وتارة تضرب على لحيتك الشريفة حينما يهوي صحبك 70 إلى الأرض. ولكن عند الفرات عندما وردت إلى هذا النهر وجدت كفين مقطوعان، ووجدت راية قد سقطت، ووجدت رأسا قد هشم بالعمود. ولكن هذه الكلمات لا نفهمها يا ابن رسول الله. تقول الرواية لما قتل العباس بان الانكسار على وجه الحسين. فداك الوجود يا أبا عبد الله، فداك العالم يا ابن رسول الله. وتلك الرواية التي خبرونا بها، وكنت حينما تبكي وأنت طفل فربما مر رسول الله وسمع بكاءك فيهرع إلى فاطمة ويقول سكتيه، أما علمت أن بكاءه يؤذيني؟ فيا رسول الله ما حالك وأنت ترى الحسين عطشانا جائعا مكروبا محزونا مهموما مغموما، قد أثخنوه معاناة وقد بدا محزونا دائما. ثم هذه الراية التي ارتفع السوداء ستذكر الأجيال دائما أن فخر المخدرات، أن التي لم تشرق الشمس على مثلها، أن التي لم يسمع لها صوت طيلة 20 عاما ممن جاورها، قد أشرقت الشمس وهي في ركب مرواني. وداعي الدعاة أبناء البغايا يقولون من زينب ابنة علي؟ ساعد الله قلبك يا مولانا يا صاحب الزمان. جرت المدامع يوم شمر شمرا
عن ساعديه ومتن زينب أثرا. صرخت ونادت والفؤاد دفق